अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद है कि आप खैर वफ़ियत से होंगे। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल, मैं हूं इब्राहिम भुट्टा। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी राय भी ज़रूर दीजिए। आज हम सबसे पहले बात करते हैं कि इमरान खान साहब के हवाले से जो बड़ी ख़बर सामने आई है कि इमरान खान साहब जो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के चांसलर का इलेक्शन लड़ना चाह रहे थे और उन्होंने कागजात नामजदगी जमा करवाए थे, तो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी ने खान साहब के कागजात नामजदगी रिजेक्ट कर दिए हैं। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी ने उनके कागजात को एक्सेप्ट नहीं किया। इमरान खान साहब का नाम ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की चांसलरशिप की उम्मीदवारों की फहरिस्त से निकाल दिया गया है। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी ने अपने जारी करदा बयान में कहा है कि इमरान खान के इंतखाबी कागजात को मुस्तरद करते हुए 38 उम्मीदवारों की हतमी फहरिस्त जारी की गई है, जिसमें इनका नाम शामिल नहीं। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा खुर्रम भट्ट साहब का दावा है कि इनकी दरख्वास्त पर इमरान खान का नाम चांसलर के उम्मीदवारों की फहरिस्त से निकाला गया। इनके मुताबिक इमरान खान साहब की उम्मीदवारी पर बाद कानूनी एतराज़ात थे, जिनकी बिना पर इनका नाम खारिज किया गया। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की इंतज़ामिया का कहना है कि इस बार चांसलर के ओहदे के लिए पहली बार ओपन एप्लीकेशन तलब की गई थी और इन तमाम दरखास्तों का बारीक बीनी से जायज़ा लिया गया। इलेक्शन कमेटी के फैसले के मुताबिक इमरान खान का नाम फहरिस्त में शामिल नहीं किया गया। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में चांसलर के लिए इंतखाबात 28 अक्टूबर को मुनक्किद होंगे। ये इंतखाबात ऑनलाइन पॉपुलर वोट के ज़रिए होंगे, जिसमें यूनिवर्सिटी के साबका तलबा को वोटिंग के अमल में शरीक होने की दावत दी गई है। इंतखाबात लॉर्ड पैटर्न ऑफ बर्नस के रिटायर्ड होने के बाद हो रहे हैं। बरतानवी मीडिया के मुताबिक ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी को उम्मीद नहीं थी कि चांसलर के इंतखाब का ये सादा अमल इतना मुतनाज़ा हो जाएगा। इमरान खान साहब का नाम फहरिस्त से निकाले जाने पर मुख्तलिफ हलकों में तबसरे जारी हैं और इस फैसले को मुख्तलिफ ज़ावियों से देखा जा रहा है। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के चांसलर के 38 उम्मीदवारों की फहरिस्त जारी की गई है। चांसलर के इंतखाबात के लिए 28 अक्टूबर को वोटिंग होगी। चांसलर के लिए पहले मरहले में कामयाब 5 उम्मीदवार अगले मरहले में जाएंगे। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के चांसलर के इंतखाबात का आखिरी मरहला 4 नवंबर को होगा। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के कामयाब चांसलर का ऐलान नवंबर के आखिर में होगा। उसके बाद जो लाहौर के अंदर पंजाब कॉलेज में जो वाक़या हुआ था, उस बारे में मरीम नवाज़ साहिबा ने एक कमेटी तश्कील दी थी। उस कमेटी का जो रिज़ल्ट सामने आया, तो उस पर फिर उसके बाद मरीम नवाज़ साहिबा ने लाहौर में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। तो उस प्रेस कॉन्फ्रेंस की डिटेल देखते हैं कि उन्होंने क्या कहा है। मरीम नवाज़ साहिबा ने लाहौर में बच्ची से ज़्यादती का प्रोपेगेंडा करने वालों के खिलाफ कार्रवाई का हुक्म देते हुए कहा है कि जाली खबर फैलाने में मुलव्वस अनासर के खिलाफ भरपूर क्रैकडाउन किए जाए। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़ साहिबा ने कहा है कि लाहौर के निजी कॉलेज में तलबा से ज़्यादती का झूठा केस बनाया गया है। वाक़या वायरल होने पर हमने तहकीकात की, जानने में कई दिन लगे और हतमी तहकीकात के बाद ऐलान करती हूँ कि बच्ची से ज़्यादती नहीं हुई, वो पाक साफ़ है, बच्ची पर इल्ज़ाम लगाया गया है। उन्होंने कहा कि तहकीकाती कमेटी के आखिरी इजलास की सदारत मैंने की है और इसके हक़ाइक़ पेश कर रही हूँ। मैं माँ भी हूँ और सूबे की चीफ़ एग्जीक्यूटिव भी हूँ। ख़वातीन के अबरू की हिफाजत मेरी ज़िम्मेदारी है। पुलिस की रिपोर्ट मिली कि पंजाब के निजी कॉलेज में बच्ची के साथ ज़्यादती की गई है। 10 तारीख को वाक़या हुआ। वो बच्ची 2 तारीख से अस्पताल में दाखिल थी। वो कहीं गिरी और शदीद ज़ख्मी होने के बाद ICU में एडमिट थी।
جسے ریپ وکٹم بنا دیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ بچی کو بیسمنٹ میں لے جایا گیا، بیسمنٹ کے دروازے بند کیے گئے، 1122 کو وہاں بلایا گیا، وہاں بیسمنٹ کے دروازے ہی نہیں، نہ وہاں کئی دن سے 1122 آئی ہے۔ جس بچی پر الزام لگایا وہ 2-3 ہسپتال میں گئی۔ جس دن یہ جھوٹا واقعہ رپورٹ ہوا جس کی کوئی بنیاد نہیں، جس دن یہ واقعہ ہوا اس دن وہ کالج میں تھی ہی نہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز صاحبہ نے کہا ہے کہ جس گارڈ کا نام لیا گیا وہ گاؤں اپنے گھر گیا ہوا تھا۔ احتجاج ہوئے ہیں، بچوں کو لایا گیا، ان احتجاجوں کے پیچھے کون ہے میں سب جانتی ہوں۔ بچوں سے پوچھا گیا کہ مسئلہ کیا ہے، ان کو علم ہی نہیں۔ مریم نواز صاحبہ نے کہا کہ بچی کی والدہ نے کہا میری 5 بچیاں ہیں جن کی شادیاں بھی ہونی ہیں۔ بچی کی ماں نے مجھ سے درخواست کی کہ اس بچی کی والدہ نے کہا کہ میری بچیوں کی اب شادیاں کیسے ہوں گی۔ اس بچی کے والد اور چاچا نے ویڈیو پیغام بھی دیا تھا۔ بیٹیاں، مائیں اور بہنیں سب کی سانجھی ہوتی ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے تحریک انصاف پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ انہوں نے ناکامی کے بعد یہ بہت ہی خطرناک منصوبہ بنایا۔ بہت عرصے بعد پاکستان میں SCO اجلاس ہو رہا ہے، مہنگائی کم ہو رہی ہے، سٹاک مارکیٹ نے ریکارڈ توڑے ہیں۔ پاکستان میں 77 سال میں ایسی ترقی کی مثال نہیں ملتی۔ PTI کو میں دہشت گرد جماعت کہتی ہوں۔ ان کا ایجنڈا ہی یہی ہے، جب پاکستان اوپر جا رہا ہوتا ہے یہ نیچے جا رہے ہوتے ہیں۔ مریم نواز صاحبہ نے کہا کہ اس بچی پر جھوٹی کہانی گھڑی گئی، وہ بالکل پاک صاف ہے۔ اس بچی پر جھوٹے الزامات لگے، سوشل میڈیا پر طوفان برپا کیا گیا۔ پولیس چاہتی تھی جس پر کہانی گھڑی گئی وہ مدعی بنے۔ میں سمجھتی ہوں اس کیس میں مدعی پنجاب حکومت کو بننا چاہیے۔ یہ صرف ایک بچی کا کیس نہیں، سینکڑوں بچیوں کا کیس ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہا کہ سوشل میڈیا پر ایک لڑکے کی ویڈیو میں اس نے کہا وہ بچی وفات پا گئی۔ اب ویڈیو بنانے والی کو پتہ چل گیا ہے، جھوٹ کے خلاف کریک ڈاؤن شروع ہو گیا ہے۔ سمجھتی ہوں پنجاب حکومت کا اس کا مدعی بننا چاہیے۔ FIA کو درخواست دے دی گئی ہے۔ پروپیگنڈا کرنے والوں کا تعلق PTI، کاف لیگ یا میڈیا سے ہو فوراً پکڑا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ میں صرف ایک سیاسی رہنما نہیں، صوبے کی چیف ایگزیکٹو ہوں، میں سب کی وزیر اعلیٰ ہوں۔ میں چاہتی ہوں میری ٹیم کی جانب سے کسی سے ناانصافی نہ ہو، کسی کی بہن، بھائی یا رشتہ دار اپنے کیے کا خود ذمہ دار ہے۔ مریم نواز صاحبہ نے کہا کہ اپنی ڈوبتی مرتی ہوئی سیاست کو زندہ کرنے کے لیے آپ KP سے پنجاب پر حملہ آور ہوئے۔ آپ نے ملک میں جلاؤ گھیراؤ کرنے کی سازش کی۔ عوام کی شکر گزار ہوں، پنجاب کے عوام نے ان کی آواز پر کوئی رد عمل نہیں دیا۔ مریم نواز صاحبہ نے کہا کہ یہ کبھی نہیں دیکھا کہ ایک صوبے پورے وسائل سے دوسرے پر حملہ آور ہو رہا ہے۔ اللہ کا شکر ہے کہ ان کو ناکامی کا سامنا ہے۔ SCO ہو رہی ہے، یہ اس کو ناکام کرنا چاہتے تھے۔ یہ لوگ ملک دشمن ہیں، ان کی ملک دشمنی پہچانی گئی۔ میں ان کو دہشت گرد جماعت کسی وجہ سے کہتی ہوں۔ انہوں نے بچی کو نام لے کر سب کچھ متاثر کرنے کی کوشش کی۔ بچی کے مستقبل، والدین اور رشتہ داروں کو جو نقصان ہوا اس کی بھرپائی کون کرے گا؟ یہ تھی مریم نواز صاحبہ کی پریس کانفرنس۔ تو اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کی حفاظت فرمائے اور ملک کے ساتھ دشمنی کرنے والوں کو نیست و نابود فرمائے۔ اس کے بعد ایک اور خبر سامنے آئی ہے کہ شاہ محمود قریشی صاحب کی بہو زین قریشی صاحب کی اہلیہ کو اغوا کیا گیا اور اغوا کے بعد وہ خیریت سے اپنے گھر بھی پہنچ گئی ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما زین قریشی کی اہلیہ گھر پہنچ گئی ہیں۔ اس حوالے سے زین قریشی کی بہن مانم کبیر نے سوشل میڈیا پر بتایا کہ بھابھی بحفاظت گھر پہنچ گئی ہیں۔ PTI کے رہنما مہربانو قریشی صاحبہ نے بھی بھابھی کی بحفاظت واپسی کی تصدیق کرتے ہوئے ان کی ایک تصویر شیئر کی۔ انہوں نے ساتھ میں یہ بھی کہا کہ دعاؤں اور تعاون کا بہت شکریہ۔ مہربانو قریشی صاحبہ نے کہا تھا کہ ان کی بھابھی کو نقاب پوش افراد نے اغوا کر لیا تھا۔ انہوں نے وضاحت کی کہ زین قریشی کی اہلیہ کو گھر کے قریب سے اٹھایا گیا جہاں 2 کاروں نے بھابھی کی گاڑی کو روکا اور زبردستی انہیں باہر نکالا۔ سادہ کپڑوں میں ملبوس نقاب پوش افراد نے انہیں اغوا کر لیا۔
مہربانو قریشی صاحبہ نے سوشل میڈیا پر اپنے بیان میں یہ بھی لکھا کہ انہیں 1.5 سال سے جاری ہر طرح کی دھمکیوں کے باوجود توڑا نہیں جا سکا، جس کے بعد اب اوچھے ہتھکنڈوں کا سہارا لیا جا رہا ہے۔ تو آج تک اتنا ہی، اگلی ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔